تذکرہ دار تمہاری عقیدت کے نظرانے پیش کرنے کے ساتھ حاصل فرمائیں گے جناب حضرت مولانا شاہزادہ عبد الرحمن قادری قادری سے حضور کی بارگاہ میں تمہاری عقیدت کے نظرانے پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں گے. آپ جناب کا استقبال حسین خوبصورت سبحان اللہ کی صدا میں کیجیے گا. بابا جناب کے لیے ذرا سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ہمارے اسٹیج پہ بھی حضرت علامہ مولانا قاری محمد عباس عابد قاری سے تشریف فرما ہوئے. ہم ان کو دل کیا تھا کہ ہم اسے خوش آمدید کہتے ہیں. بلند آباد سے آ کے دو جہاں حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک ہدیہ پیش کیجیے. اور ایک شعر اس درود پاک کا کہ جو آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں مقبول ہے پڑھنا ہے. مولا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. هو الحبیب الذی ترجى شفاعته مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ہمارے عمر بھائی نے ایک کلام تھا بابا بولی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا, وہ اسی کلام میں شامل ہے. اللہ کا بھی نام ہے, اس کے نبی کا بھی نام ہے, مل کے پڑھنے والا کلام ہے. وہ آواز بلند پڑھیے گا. اللہ نبی دا نام لیے اللہ نبی دا اللہ نبی دا نام لیے اللہ نبی دا رحمت دا دریا الہی ہر دم بگدا تیرا ہر دم بگدا تیرا مولا رحمت دا دریا الہی ہر دم بگدا تیرا اندر کون سمانا جی میں تینوں
مقید جانا سب وچ چوئے ہر جان چوئے جس دل اندر عشق نے رچیا تے اس تو چنگے مالک دے دے راکھی دے دے سابد تو کھیننگے راتی جاگن شیخ صدامن راتی جاگن گوتے پر مالک دادر نہیں چھٹ دے بان مارو سو سو گوتے اٹھ پیا تیرا جو کرتا ہے وہ بندہ مل کے پڑھے جی تیرا میں تیرے تیرا تیرا کام میں تیرے گیت گاواں یا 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 تیرا کام میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ بڑا پیارا شعر حلیمہ گھر کدی دیکھے کدی سرکار دیکھے حلیمہ گھر کدی دیکھے کدی سرکار کو دیکھے میں تیری سے تیرے لیے سجاوا یا رسول اللہ میں تیری سے سب
بھی ماشاءاللہ حضور کی بارگاہ سے حاضری پر آپ کا مدد اس صاحب سارے بات سے پچھلے دنوں اور ماشاءاللہ بھائی جو ہے صاحب کرم شان صاحب ماشاءاللہ اللہ نے حاجی کی توفیق دی کامران بھائی بھی مجھے بھی آپ یہ اپنا بڑا پیارا شعر ہے مل کے میرے ساتھ آپ نے پڑھنے کی کوشش کرنی ہے کہ مدینے پاک کے اندر مدینے ہو عبادت ہے مدینے پاک کے اندر میری یہ ہو عبادت ہے تیرے روزے تو نظرہ ہٹاوا یا رسول اللہ تیرے روزے کو نا نظرہ ہٹاوا یا رسول اللہ تیرا کھاوا میں تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا آخری شعر محفل کیوں سجائی کیوں ہم آئے کیوں محفل سجائی کیوں میں کچھ بھی نہیں چاہتے میں سب کچھ ہاں تیرا صدا یا سب کچھ ہاتھ اٹھا کے مل کے کوئی ہاتھ نیچے نہ ہو سب کچھ میں تیرا صدا یا رسول اللہ تیرا میں تیرے گیت گایا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ منوا یا رسول اللہ ماشاءاللہ